بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی خاتم النبین۔ ناظرین محترم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پروگرام سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لے کر آپ کا میزبان ڈاکٹر محمود غزنوی، جناب شجاع الدین شیخ حاضر خدمت ہیں۔ سیرت النبی کے حوالے سے جو پروگرام جاری و ساری ہے، اس میں نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت بھی ڈسکس ہوتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس امت کو کس طرح مجتمع کیا، وہ بھی ہم زیر بحث لاتے ہیں۔ اور پروگرام اگر آپ توجہ سے دیکھتے ہیں تو نبی محترم کی سیرت کے حوالے سے حالات حاضرہ میں جن مسائل سے ہم دوچار ہیں ان پر بھی ہم بات کرتے ہیں۔ عالمی تناظر میں بھی بات کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ ظاہر ہے کہ ہر قوم کو، ہر امت کو، ہر قوم کو اپنے مسائل پر غور کرنا چاہیے، اپنی کامیابیوں پر بھی غور کرنا چاہیے، اپنی ناکامیوں کے اسباب پہ بھی غور کرنا چاہیے۔ جس حالات میں امت مسلمہ ہے اس پر پچھلا پروگرام ہم نے بڑی تفصیل سے کیا تھا، اور ان اسباب کا ذکر بھی کیا تھا جس کی وجہ سے آج ہم دنیا بھر میں جو ہیں وہ ظلم کا شکار ہیں۔ سیرت کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ ہم اپنے زندگی کے تمام معاملات میں یہ دیکھیں کہ ہمیں ناکامی ہو نہیں سکتی اگر ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کے مطابق زندگی گزاریں، اور اگر ہم پے در پہ ناکام ہو رہے ہیں تو اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے یہاں سے کچھ ہدایت نہیں لی ہے کہ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ۔ شکستوں کے زمانے میں اگر شکست ہوئی ہے تو رسول اللہ کا عمل کیا تھا، اگر فتح ہوئی ہے تو رسول اللہ کا عمل کیا تھا، اگر فاتح اعظم بن کر مکے میں گئے ہیں تو رویہ کیا تھا۔ یہ ساری چیزیں ہماری زندگی کا لاہے عمل ہے اور زندگی کے لیے ضروری ہے۔ پچھلا پروگرام جو ہے وہ اسی حوالے سے ہوتا ہے۔ میں چاہوں گا کہ شجاع صاحب جو ہیں تھوڑا سا پچھلے پروگرام کا ریکیپ دیں، پھر ہم اگلے پروگرام کی طرف چلتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ خیریت سے ڈاکٹر صاحب؟ الحمدللہ، ماشاءاللہ۔ پچھلی مرتبہ امت کے زوال پر بات ہو رہی تھی جی، اور موجودہ حالات میں بات ہو رہی تھی کہ آج جو صورتحال ہے وہ بہت ہی تکلیف دہ ہے۔ نحمدو ونصلی علی رسول الکریم، اما بعد، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم۔ پچھلے پروگرام میں کچھ درد دل ہم نے اپنے ناظرین سے شیئر کرنے کی کوشش کی تھی، اور اس وقت جو امت کی زبوں حالی ہے اور امت جو ٹکڑوں میں بٹی ہوئی ہے، اور سب سے آسان یعنی سستا ترین خون اگر بہنے کے لیے یا بہانے کے لیے موجود ہے تو وہ امت کے افراد کا ہے، اس پر ہم نے گفتگو کی تھی۔ پھر ہم نے احادیث کے ذیل میں بات سمجھی کہ جب حب دنیا و کراہیت الموت، دنیا کی محبت اور موت سے نفرت پیدا ہو جائے امتیوں میں، تو پھر قومیں ایک دوسرے کو ہم پر حملہ کرنے کی دعوت دیں گی۔ ابو داؤد شریف کی روایت کا ذکر آیا تھا۔ 57-58 مسلم ممالک کی بات ہوئی، ہم کیوں ٹکڑوں میں بٹے ہوئے، ہم کیوں ایک جگہ کھڑے نہیں ہوتے؟ یہ احساس کا پیدا ہوگا جب ایمان موجود ہو، اور ایمان کے لیے قرآن کی طرف، اللہ کے پیغمبر علیہ السلام کی ذات کی طرف، رب کی سیرت کی طرف ہمیں لوٹنا ہوگا۔ غیر اگر ہمیں مارتے ہیں، اللہ معاف کرے، قتل یا شہید کرتے ہیں، تو وہ ہمارے مسلک کو یا فرقے کو یا گروہ کو نہیں دیکھتے، بلکہ وہ ہمیں ایک امت سمجھ کر قتل کر رہے ہیں، شہید کر رہے ہیں۔ اور پچھلے 50 برسوں کے اندر لاکھوں کی تعداد میں جو کچھ ہمارے لاشیں گرائے گئے وہ ہمارے سامنے ہیں۔ کیا کرنا ہے؟ اجتماعی توبہ، افراد کو بھی توبہ کرنی ہے، اجتماعیتوں کو بھی توبہ کرنی ہے، حکمرانوں کی اپنی ذمہ داری ہے، اور اسی طریقے پر اصحاب اقتدار یا صاحب اقتدار لوگ ہیں ان کی ذمہ داریاں ہیں، اور جو اصحاب اثر ہیں، اثر رکھنے والے طبقات ہیں، ان کی اپنی ذمہ داری ہے، اور عام مسلمانوں کی بھی اپنی ذمہ داری ہے۔ اور اہم ترین بات ہمارے سامنے تفصیل سے یہ آئی تھی کہ امت کو امت والا کام انجام دینا ہے، جس کام کے لیے اس امت کو برپا کیا گیا، ختم نبوت کے بعد دین پر عمل، دین کو پھیلانا، دین کے نفاذ کی جد و جہد کرنا، یہ امت کی ذمہ داری ہے۔ اور اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں تم اللہ کی نصرت کرو گے، سورہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آیت نمبر 7 کا ذکر ہوا تھا، تم اللہ کی نصرت، اس کے دین کی مدد کرو گے تو اللہ تمہاری مدد فرمائے گا، تمہارے قدموں کو مضبوطی عطا فرمائے گا۔ تو جہاں جہاں مسلمان آباد ہیں، جن کے پاس اختیار ہے، وہ نافذ کریں اللہ کے دین کو، اور جو عوام ہیں وہ تقاضا رکھیں صاحبان اختیار سے کہ جب اللہ کا دین غالب اور قائم ہوگا، نظام خلافت جب قائم ہوگا، تو اللہ کی مدد ہمارے شامل حل ہوگی، اور پھر ہم ایک مٹھی کی طرح ہوں گے، اور پھر ہمارے ساتھ کسی کا ظلم کرنا وہ آسان بات نہیں ہوگی۔ ناظرین محترم، سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے پچھلے پروگرام میں جو گفتگو شروع ہوئی تھی وہ یہ کہ خطبہ حجت الوداع تھا، اور خطبہ حجت الوداع پہ کی آخری بات جو ہے وہ زیر بحث تھی۔ میں نے اسی کو چھیڑا تھا، اور پھر جو ہے وہ امت مسلمہ تک بات آ گئی تھی، حالات حاضرہ پر آ گئی تھی، آج اس کا ریکیپ ہوا ہے۔ اور بات یہ تھی، ابھی شجاع صاحب نے جو کہا ہے میں اپنے موضوع سے ہم ہٹے نہیں ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ حاضر کو چاہیے کہ وہ میری ساری باتیں جو آج سنی ہیں وہ غائب تک پہنچا دے، جو لوگ یہاں موجود نہیں وہاں تک پہنچا۔ یہ اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہدایتیں دی تھیں، اس میں ایک ہدایت یہ بھی تو تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حجۃ الوداع کے خطبے میں کہ میں تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں،
اگر اس کو مضبوطی سے تھام کے رکھو گے تو تم دنیا میں کامیاب رہو گے، بکھرو گے نہیں۔ ایک اللہ کی کتاب و دوسری اپنی سنت، یا ایک اللہ کی کتاب و دوسری اہل بیت، اہل بیت بھی رسول اللہ ہی کا پڑھتے ہیں سارے کے سارے۔ یہ دو چیزیں میں آپ کے درمیان چھوڑے جا رہا ہوں، اگر اسے مضبوطی سے تھامے رکھو گے تو تم کامیاب رہو گے۔ اور پھر آپ نے آخر میں فرمایا تھا کہ یہ بات جو تم لوگ سن رہے ہو ان تک پہنچا دو جو یہاں موجود نہیں ہے، یہی صورتحال تھی اور ہم تک پہنچ چکی۔ اب ہم شاہد ہیں اور اب ہم نے پہنچانے انسانیت تک، جیسے کہ پچھلے دو پروگرامز میں بات آئی کہ امت ختم نبوت کے بعد اب ذمہ دار ہے اسی پیغام کو اپنے عمل میں لائے، اسی پیغام کو زبان سے بھی پیش کرے، اور اسی پیغام کا عمل یعنی قرآن حکیم اور سنت کی بنیاد پر نظام کا قیام یہ دنیا کے سامنے پیش کرے۔ یہ ہے امت کی ذمہ داری جو اللہ کے پیغمبر علیہ السلام عطا کر گئے حجت الوداع کے موقع پر بھی، یعنی اس پر ایمفیسائز کر گئے۔ نبوت ختم ہو گئی، کار رسالت باقی ہے، یہ پیغام چلتا رہے گا۔ اب جو کلمہ پڑھ چکے، حق قبول کر چکے، وہ شاہد ہیں، گواہ ہیں، اور جن تک نہیں پہنچا، جنہوں نے قبول نہیں کیا، وہ غائب ہیں۔ اب ہم شاہد ہیں، ہمیں ان لوگوں تک پہنچانا ہے جو غائب ہیں، جن تک ابھی تک نہیں پہنچا۔ آپ کیمرے کی مدد سے ہمیں دیکھ رہے ہیں، ہماری بات سن رہے ہیں۔ وہ پیغام جو ہم تک پہنچا تھا، اور جتنا ہم سمجھتے ہیں اپنی بہترین صلاحیتوں کے مطابق یا اپنے مختصر ترین علم کے مطابق، وہ آپ تک منتقل کر رہے ہیں۔ آپ تمام حضرات جو یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں اور سن رہے ہیں، جو بات بھی آپ تک پہنچ رہی ہے، اور دین کی بات پہنچ رہی ہے، رسول اللہ کی سیرت کی بات پہنچ رہی ہے، تو آپ پر بھی یہ لازم ہو گیا ہے کہ ہمارے ذریعے آپ تک پہنچی ہے، اور آپ اپنے ذریعے پھر دوسروں تک پہنچائیے۔ یعنی آپ اس وقت حاضر ہیں، تو جو لوگ غائب ہیں، جو ٹی وی نہیں دیکھ رہے، جن تک ہماری بات نہیں پہنچ رہی، آپ تک پہنچ گئی ہے، اب اسے آپ آگے پہنچائیے۔ یہ ہماری ذمہ داریوں میں شامل ہے، یہ ساری چیزیں ہماری ذمہ۔ اور پھر اس سے ہٹ کر ایک چیز اور، ہم میں جو جہاں جہاں ہے، زندگی کے جس شعبے میں بھی ہے، اور اس شعبے کے بارے میں دین کا جتنا بھی علم وہ رکھتا ہے، اس پر لازم ہے کہ اسے آگے بڑھا دے۔ بے شک بے شک، اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے تو یہاں تک فرمایا، بلغوا عنی ولو آیتن، بخاری شریف کی ایک روایت، کہ پہنچا دو میری طرف سے چاہے ایک ہی آیت ہو۔ ایک عالم دین ہوں گے، ایک مفتی صاحب ہوں گے، وہ اپنے علم کے مطابق پہنچا رہے ہوں گے۔ مجھ جیسا ایک عام آدمی ہوگا جو دین کا طالب علم ہے، وہ اپنے فہم کے مطابق پہنچائے گا۔ ایک عام مسلمان ہوگا، وہ اپنے فہم کے مطابق پہنچائے گا۔ مگر ہر امتی نے یہ کام کرنا ہے، اور اتنا آسان سے میری مراد ہے کہ ہر امتی کو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے شامل فرما دیا اس فریضے کو انجام دینے میں، کہ بلغوا عنی ولو آیتن، ایک آیت بھی، ایک بات بھی تمہیں آتی اس کو پہنچا دو۔ اگر آپ کے پاس دین کا کوئی علم ہے، موجود ہے، اور ظاہر ہے کہ ہم اتنے مسلمان تو ہیں، ہر چیز ہمارے میں، بہت سی چیزیں ہمیں پتہ ہوتی ہیں، دوسرے بھائی کو نہیں پتہ وہ بات، اور اگر اسے پتہ بھی ہے تو آپ اپنی طرف سے تو پہنچائیے، آپ تو اپنی ڈیوٹی پوری کیجئے۔ ممکن ہے کہ اسے پتہ ہو اور وہ اس پر عمل نہ کر رہا ہو، لیکن آپ کے پہنچانے سے عمل کرنا شروع کر دے، کہنا شروع کر دے۔ کچھ چیزیں زندگی کی ایسی ہیں جو ہمیں خود بھی کرنی چاہیے، لوگوں کو بھی بتانا چاہیے۔ ہم زندگی کے جس شعبے میں بھی ہیں، اگر ہم استاد ہیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کے حوالے سے تعلیمات کیا ہیں ہمیں پہنچانی چاہیے۔ اگر ہم جو ہیں وہ حکمران ہیں، تو اپنے سبارڈینیٹ کے ساتھ رویہ کیا ہونا چاہیے ہمیں پہنچانا چاہیے۔ زندگی کے جس شعبے میں بھی ہیں، ہمیں دین کی تعلیم کو آگے بڑھانا چاہیے، یہ ہم سب پر فرض ہے، اور یہ رسول اللہ کا حکم ہے، رسول اللہ کی وصیت ہے ہمارے نام۔ میں اس کی چھوٹی سی سادہ مثال دے دوں، حدیث ہے ابو داؤد شریف میں، اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، جب بچہ 7 سال کا ہو جائے تو اس کو نماز کی تلقین کرو، اور جب وہ 10 سال کا ہو جائے تو تھوڑا سختی بھی کرو، اور اس کا بستر علیحدہ کر دو۔ یہ ہدایت کس کے لیے؟ یہ باپ کے لیے ہدایت ہے نا، تو اپنے بیٹے کو کس نے سمجھانا ہے؟ باپ نے سمجھانا ہے۔ بیٹے کی تربیت کس نے کرنی؟ اولاً باپ نے کرنی، پھر ماں نے بھی کرنی ہے۔ یہ ہے ہمارا مطلب کہنے کا، جو جہاں جہاں ہے، جس جس ذمہ داری پر ہے، جتنا جتنا اختیار رکھتا ہے، اس دائرے کار کے اندر پہنچانا، بتانا، سمجھانا اس کی ذمہ داری بنتی ہے۔ ہر ایک جب یہ کام کرے گا، اور پوری امت اس کام میں لگے گی، تو ایوریج کیا ہے، ہر چوتھا یا پانچواں انسان، ڈاکٹر صاحب، وہ مسلمان ہے زمین پر، تو ایک نے 4 کو پہنچانا ہے۔ اگر اوسط نکالیں اس کا، تو ایوریج آؤٹ کریں، تو ایک مسلمان نے 4 کو پہنچانا ہے، کوئی اتنا مشکل کام تو نہیں ہے، اگر پوری امت اس کام کو انجام دینے میں لگ جائے تو۔ اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ اور ناظرین، اس سے اور بھی زیادہ آسان کام ہے، اور آسان کام ہے کہ ٹھیک ہے جی، امت اور قوم اور ملت اور یہ سب کو چھوڑ دیجئے، اس اجتماعی زندگی میں یہ جو ملت ہے، جو معاشرہ ہے، اس معاشرے کی ایک اکائی جو ہے، وہ یونٹ جو ہے ایک اس کا، وہ گھر ہے اور خاندان ہے۔ ایک خاندان میں ایوریج 4-5 افراد ہوتے ہیں، کم و بیش، 4 سے کم تو ہوتے ہی نہیں، 4-5 افراد ہوتے ہیں۔ اگر اس گھر کا سربراہ صرف ان 4-5 افراد پر کام کر لے تو کافی ہے جی،
جی، اس میں کہ یہ چار پانچ آدمی نکل کے محلے میں جائیں گے، جی، ان کے عمل سے محلے میں تبدیلی، اچھا پھر یہ چار پانچ ایک خاندان کے اگر کام کر لیں جس محلے میں رہتے ہیں، پھر اگلے یہ حضرات مل کر محلے والوں پر کام کریں گے، یا اگر سب نے اپنے اپنا کرنا شروع کر دیا پھر ضرورت ہی نہیں ہے، سب تبدیل ہو جائیں، جی، تو بڑا آسان کام ہے یہ تو، اور ہر سطح پر اگر ہو، یہ بھی کیو ٹی وی کو اللہ نے اعزاز دیا ہے نا، بلا مبالغہ 150-200 ممالک میں پروگرام دیکھا جا رہا ہے، اور فیڈ بیک آتا ہے آپ کے پاس بھی، ہمارے پاس بھی آتا ہے، لوگ وہ کرتے ہیں، ہمیں فیڈ بیک کی کوئی وہ شوق نہیں ہے، پچھلے پروگرام میں میں نے ڈسکس کیا تھا، آپ نے انٹرو میں ڈسکس کیا تھا کہ ہم نے سلام کے بارے میں کہا تھا، یقین کیجئے کہ میں ایک تقریب میں گیا تھا، شادی کی ایک تقریب تھی، تو وہاں لوگوں نے بڑا پسند کیا ایسے، کہ آپ نے تو کمال کر دیا، میں نے کہا اس میں کون سی کمال کی بات ہے، رسول اللہ کی سنتیں کرنا چاہیے، بالکل بالکل، تو لوگوں نے سلام کرنا شروع کر دیا اور ایک اچھا سا ماحول بن گیا، بالکل اچھا لگا کہ ہاں جی ایک چیز جو ہے نا ان لگی، تو اگر اس طرح ہم چھوٹی چھوٹی چیزیں جو ہیں وہ ایک دوسرے تک پہنچائیں، اور بظاہر ہم انہیں چھوٹا سمجھتے ہیں، رسول اللہ کی زبان مبارک سے جو بات نکلی ہے وہ چھوٹی نہیں ہو سکتی، اور آپ کا کوئی عمل چھوٹا نہیں ہے، کوئی عمل چھوٹا نہیں ہے اس کائنات میں، بہرحال تو میں ایسی کر رہا تھا کہ وہ فیڈ بیک آتا ہے، تو فیڈ بیک سے مراد ہماری نہیں کہ ہم بیٹھ کے ہم چیک کر رہے ہوتے ہیں، یہ مراد نہیں ہے، آپ کو بھی تقریب میں کچھ لوگ ملے، ہمیں تقریب میں کچھ لوگ مل جاتے ہیں، کالجز میں مل جاتے ہیں، یونیورسٹیز میں مل جاتے ہیں، ٹریول کر رہے ہوتے ہیں تو مل جاتے ہیں، تو فیڈ بیک مل جاتا ہے، اور یہ ایک عام میسز کا فیڈ بیک ہے، ایک تو ہمارے وہ کمرشلائزیشن والا فیڈ بیک ہے نا، جو پتہ نہیں اس پر تو ہم کبھی توجہ ہی نہیں دیتے، اور وہ میرے نزدیک تو اس کی کوئی حیثیت بھی نہیں ہے، لیکن یہ جو ہے یہ جینون فیڈ بیک ہے، آپ مدارس میں بھی آپ گئے ہیں اور مختلف اداروں میں، دور دور علاقوں میں، ملک کے دور دراز علاقوں میں جانے کا اتفاق ہو، جہاں ٹی وی پہنچ سکتا ہے، جی، وہاں لوگ الحمدللہ سمجھتے ہیں باتوں کو، کچھ حضرات جو ہیں کچھ چیزوں کو اپریشیٹ کرتے ہیں، اور کچھ چیزیں ہمیں سجیسٹ بھی کرتے ہیں کہ آپ نے یہ تو کہا، یوں بھی تو یہ بات بھی تو کہی ہے لوگوں سے جا کر، تو عرض کرنے کا مطلب یہ تھا، اگر ایک کیو ٹی وی کا یہ سیٹلائٹ چینل 150 ممالک میں لاکھوں افراد دیکھ رہے ہیں، تو اس پاکستان میں 70 چینلز اور بھی تو ہیں نا، آئیں ایک چھوٹا سا وقفہ لے لیں، پھر آ کے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، ویلکم بیک ناظرین، وقفے کے بعد پروگرام سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ بات یہ ہو رہی تھی کہ بھائی اپنی بات پہنچائیے، الحمدللہ ہمیں یہ اللہ کی طرح، اللہ نے یہ موقع میں اثر کرایا ہے، ہمیں کیو ٹی وی کا ایک پلیٹ فارم مل گیا ہے جہاں سے ہم یہ بات آپ تک کرتے ہیں، لیکن ضروری نہیں ہے کہ ہر آدمی کے پاس کوئی پلیٹ فارم ہو، لیکن جو جہاں بھی موجود ہے ہر آدمی کے پاس ایک پلیٹ فارم ہوتا ہے، ایسا نہیں ہے، سطح مختلف ہوتی ہیں، ایک استاد ہے اس کے پاس کلاس کا پلیٹ فارم موجود ہے، جی بیٹھے ہمارے سامنے ماشاءاللہ، ایک مولوی ہے اس کے پاس ممبر کا پلیٹ فارم اور مسجد کا پلیٹ فارم موجود ہے، الحمدللہ، ہے نا، تو عرض کر رہا تھا کہ یہ 70 اگر سیٹلائٹ چینل مسلمان ہی مالکان ہیں نا ان کے، کیا کچھ غلط ہے، میں اس پہ بحث بھی نہیں کر رہا، مگر آدھا گھنٹہ یہ 70 چینلز آدھا گھنٹہ اللہ کے دین کے لیے مختص کر دیں، تو کروڑوں لوگوں تک دنیا بھر میں کتنا پیغام پہنچ سکتا ہے۔ اسی طرح جو حکام بالا ہیں جن کے پاس وسائل بھی ہیں، کئی ملکوں میں ہماری ایمبیسیز موجود ہیں، ہمارے سفرا موجود ہیں، ہمارے ایمبیسیڈرز موجود ہیں، کتنا بڑا ہمارے پاس ذریعہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ، بہت بڑا نیٹورک ہے، جی، اور ڈاکٹر صاحب لیکن سب سے بڑھ کر آپ میس کمیونیکیشن ہی کے شعبے سے وابستہ رہے ہیں اور ہیں ماشاءاللہ، کہ آج بھی کہا جاتا ہے کہ جو بات ورڈ آف ماؤتھ سے پھیلتی ہے اس سے پائیدار کوئی کمیونیکیشن کا چینل نہیں ہوتا، نہیں ہوتا۔ سب سے امپورٹنٹ افیکٹو اورل کمیونیکیشن ہوتا ہے، فیس ٹو فیس کمیونیکیشن ہوتا ہے، انٹر پرسنل کمیونیکیشن ہوتا ہے، کتنی بڑی لاکھوں کروڑوں کی کمپین چلانے اس کا اتنا امپیکٹ نہیں ہوتا، لیکن میں اگر پرسنلی ان سے فون کر کے بات کر لیتا ہوں یا ذاتی بات کرتا ہوں اس کا امپیکٹ بہت زیادہ ہوتا ہے۔ آپ کو میں کوئی شادی بیاہ کا کارڈ ای میل پر بھیج دوں، مزہ نہیں آتا، آپ دیکھتے بھی نہیں ہیں نا، میں بھی نہیں دیکھتا، اور آپ مجھے خود پہنچاتے ہیں تو میں اس کو ویٹیج دیتا ہوں، یا کم از کم یہ ہے کہ کاش کارڈ پہنچوا دیا، کیونکہ فون کر کے پرسنلی آپ نے مجھ سے کہا اس کو میں ویٹیج دیتا ہوں۔ تو آج بھی ایڈورٹائزمنٹ کے اندر بھی، کمیونیکیشن کے اندر بھی کہا جاتا ہے ورڈ آف ماؤتھ سے جو بات پہنچتی ہے وہی سب سے زیادہ افیکٹو ہوتی ہے، اور یہ وہ بات ہے جو آپ نے کہا، گھر کے پانچ افراد پر اگر میں محنت کر رہا ہوں، اب یہ ملٹیپل ہوگا، یہ بچے میرے بڑے بھی ہوں گے، یہ محلے میں بھی جائیں گے، اسکولوں میں جائیں گے، کالج میں جائیں گے، یونیورسٹیز میں جائیں گے، کل جاب کریں گے تو پروفیشن کے اندر جائیں گے، کل کسی پوزیشن پر ہوں گے تو 10 لوگ ان کے انڈر میں ہوں گے یا 50 لوگ، اگر ان کی تربیت ہو گئی ہے جی تو یہ ایک چراغ جل گیا ہے، اور یہ چراغ تو بہت بڑی روشنی کا ذریعہ بن سکتا ہے، چراغ جلانا بڑا آسان ہوتا ہے، جی، تو اللہ کے پیغمبر علیہ السلام نے ہر امتی کو چاہا کہ وہ شامل ہو اس کام کے اندر، کتنا افیکٹولی کام آگے بڑھے گا اگر اس ذمہ داری کا احساس کر کے ہم اس کو انجام دینے کی کوشش کریں۔ آج ہم بات کریں کیسے کی طرف، پچھلے پروگرام میں بات تھی کہ کیوں کرنا ہے، امتی ہے اس لیے کرنا ہے، آج ہم بات کر رہے ہیں تھوڑا سا کیسے کرنا ہے، اس کے تعلق سے کچھ باتیں پیش کی جا رہی ہیں۔ ناظرین محترم ایک بات یہ بھی ہے، پھر دوسری یہ کہ دیکھیے تبلیغ کے
کئی انداز ہیں، مطلب تبلیغ سے مراد ہم صرف تبلیغ کا مطلب یہ سمجھتے ہیں کہ صاحب درس قرآن دیا جائے، درس حدیث دیا جائے تو تبلیغ ہوگی. تبلیغ کے بہت سے پہلو ہیں، کچھ پہلو جو ہیں اورل ہیں، کچھ پہلو جو ہیں پریکٹیکل ہیں. مسلمان دنیا میں جہاں گئے، بعض ایسے ممالک میں بھی مسلمان گئے ہیں کہ جو خالصتاً کفرستان تھے، تلواریں لے کر نہیں گئے، لشکر نہیں گئے، تبلیغی جماعتیں نہیں گئیں، وہاں صرف مسلمان گئے اور وہ بھی تجارت کرنے کے لیے. جی، اور ان کی کردار نے، ان کی فیئر ڈیلنگ نے، جی، ان کے حسن معاملہ نے لوگوں کے دلوں کو جیتا. انڈونیشیا کیا تھا، ملائیشیا کیا تھا، کیا ہم لوگ یہاں تلواریں لے کے گئے؟ جھوٹا الزام ہے جو لگا تھا مسلمانوں کے تلوار سے اسلام کو ہم نے پھیلایا، غلط کہتا ہے وہ. ان علاقوں میں تو ہمارے صرف عرب تجار گئے ہیں، ٹریڈرز گئے ہیں، جن کے معاملات کو، فیئر ڈیلنگ کو دیکھ کر لوگوں نے اسلام قبول کیا ہے. اور کچھ رویوں کی بات ہوتی ہے، آپ دیکھیں نا، حضرت سلیمان علیہ السلام نے جب ملکہ سبا کو میسج بھیجا، خطی لکھ کے بھیجا تھا نا، ریٹن کمیونیکیشن تھا کہ بھائی ہم نے سنا یہ ہے اور یہ ہے، تم اللہ کے دین کی طرف آ جاؤ. جواباً انہوں نے کیا کیا تھا، مال و دولت، جیسے بادشاہ بادشاہوں کو بھیجتے ہیں، مال و دولت جو ہے بادشاہ کی خدمت ہدیہ بھیجا چیک کرنے کے لیے کہ یہ واقعی یہ ہیں یا صرف قبضہ کرنا چاہتے ہیں، یہ توسیع پسندانہ خیالات ہیں. آپ نے سارا مال واپس کر دیا اور کہا کہ اس سب چیزوں کی ضرورت نہیں، میرے رب نے مجھے بہت کچھ دیا ہے، میرا پیغام تو یہ کہ تم اللہ کے پیغام کو قبول کر لو. تب ملکہ صبا نے کہا کہ نہیں، یہ واقعی اللہ کے پیغمبر ہیں. تو یہ رویہ، یہ تبلیغ ہے نا، یہ ساری کی ساری اجازت دیں گے، رویے کی تبلیغ ہے. سلیمان علیہ السلام اللہ کے پیغمبر بھی اور بادشاہت بھی اللہ نے عطا جی اور ایسی عطا فرمائی کہ کسی کو عطا نہیں، کائنات دنیا میں کسی کو نہیں ملی. اس ساری بادشاہت کو کیوں مانگا تھا انہوں نے؟ ظاہری بات ہے اللہ کے پیغمبر ہیں، آخرت کے طلبگار ہیں. اس بادشاہت کو اور اس کے اختیار کو استعمال کیا اللہ کے دین کے پیغام کو پھیلانے کے لیے. اور ایک بادشاہ ہیں، وہ تو اللہ کے پیغمبر بھی ہیں، تو وہ اس وقت عورت ملکہ تھی، وہ بلکہ وہی بادشاہت کرتی تھی اپنی مشرق قوم پر. تو اس سطح پر دعوت دین پیش ہو رہی ہے کہ وقت کے پیغمبر جو بادشاہ ہیں، اس سطح پر بیٹھ کر انہوں نے اس وقت کی عورت کو جو کہ بادشاہ تھی ملکہ سبا، اس کو دعوت دین پیش کی ہے، دعوت توحید پیش کی ہے. معلوم یہ، اچھا پھر کیا ہوتا ہے جب اس سطح پر کوئی ایک اسلام قبول کرتا ہے تو پیچھے سارے کے سارے اسلام میں داخل ہو جاتے ہیں. عوام تو اپنے بادشاہ کے دین پہ ہوتے ہیں. بالکل، الناس علی دینی ملوکہم، حدیث شریف میں بھی ہے نا کہ لوگ تو اپنے بادشاہوں کے دین پر ہوا کرتے ہیں. تو جس طرح بادشاہ جائیں گے اس طرف عوام بھی جائیں گے. بہت بڑا اشارہ اس بات کے اندر. ایک اور معاملہ بھی ہے، صرف میں نے عمل اپنی ذات کی حد تک تھوڑی کرنا ہے. اگر مجھے اللہ نے گھر کا سربراہ بنایا تو میں اپنے گھر پہ اللہ کے دین کو قائم کروں. مجھے اللہ نے ایک ادارے کا سربراہ بنایا تو میں اس ادارے میں اللہ کی تعلیمات کو قائم کروں. مجھے اللہ نے ایک مملکت پر سربراہ بنایا تو میں اس مملکت پر قائم کروں. تب تو میں دوسروں کے سامنے کوئی منہ رکھوں گا نا بات کرنے کا. آج میں چلاؤں کسی کو دعوت دینے کے لیے اور وہ پلٹ کر کہے اچھا بھائی تمہارا قرآن بہت پیارا، تمہارا دین بڑا پیارا، کدھر ہے؟ اب میں کیا جواب دوں گا؟ بات پھر لوٹ کر مجھے اندر جھانکنا پڑے گا. یہی تو مسئلہ ہے سب سے بڑا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات اور آپ کی سیرت پر اگر آپ دیکھیں تو علاقے میں دین قائم ہوا ہے، مہمات بھیجی جا رہی ہیں، تبلیغی مشن جا رہے ہیں، جنگیں ہو رہی ہیں، لوگوں کو دعوتیں دی جا رہی ہیں، سب کچھ ہو رہا ہے. اور جب ساری دعوت کی تکمیل قرب و جوار کے علاقوں میں ہو گئی تو پھر سربراہان مملکت کو خطوط لکھے جا رہے ہیں. تو گریجولی معاملہ آگے جاتا ہے، فرد کی تبدیلی، گھر کی تبدیلی، معاشرے کی تبدیلی، پھر ریاست کی تبدیلی. اور جب ریاست کی سطح پر ہم کوئی نمونہ پیش کر سکیں گے تو پھر ہم دنیا کو کہہ سکیں گے کہ آؤ اپنی آنکھوں سے دیکھو یہ اللہ کے دین کی برکتیں. اور ہاں، یہ 70 سال پہلے یہ پاکستان ہم نے اسی لیے لیا تھا کہ دنیا کے سامنے عہد حاضر کی ایک جدید سے مراد میری کیا ہے، آج کے عہد کے تقاضوں کے مطابق ایک اسلامی ریاست کو پیش کیا جا سکے. بابا قوم کے الفاظ تو یہی تھے. اور سبحان اللہ، وہ کہتے ہیں کہ میرا تو یہ ایمان ہے کہ یہ پاکستان رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا روحانی فیضان ہے اور اللہ نے اپنے فضل سے خطہ میں عطا فرمایا. اب ہمیں خلافت راشدہ کے اصولوں کو سامنے رکھ کر عہد حاضر کے تقاضوں کے مطابق ایک اسلامی ریاست دنیا کے سامنے پیش کرنی ہے. یہ بابا قوم کے الفاظ آن ریکارڈ موجود ہیں، جس کو کوئی ڈینائی نہیں کر سکتا. اصل میں کوشش کر، مجھ سے مسئلہ یہ ہے کہ ہم سارے معاملات کا تعلق ہم نے اس سے جوڑا ہوا ہے کہ صاحب ہم کیا کریں جی، ہمارے تو سربراہان ہی ایسا نہیں کرتے، ہم کیا کریں جی، ہمارے تو لیڈر ہی ایسا نہیں کرتے. لیڈر تو نہیں کر سکتے، ہم تو ویسے بھی جمہوریت کے قائل ہیں، سارے لوگ جمہوریت کرتے رہتے ہیں. جمہوریت میں تو عوام کی طاقت سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہوتی ہے. اچھا، ایک اور پہلو بھی میں آپ کے سامنے عرض کر دوں کہ مجھے کسی نے روکا ہے کہ میں نماز نہ پڑھوں؟ یہی بات. کیا کوئی بل پاس ہوا ہے کہ میں نماز نہیں پڑھ سکتا؟ معاذ اللہ، میں اگر زکوٰۃ میں ڈنڈی مار رہا ہوں
یا عشر کی ہم نے پچھلے پروگرام میں بات کی تھی، تو کیا مجھے کسی نے ڈنڈی مارنے پر مجبور کیا؟ میں اگر ماں باپ کا دل دکھا رہا ہوں تو کسی نے مجھے مجبور کیا؟ کوئی قانون آ گیا پاکستان میں؟ کوئی بل بن گیا کہ میں ماں باپ کو دل دکھاؤں، نہیں دکھاؤں گا تو اس پہ جرمانہ لگے گا؟ معاذ اللہ، مجھے کس نے مجبور کیا کہ میں بیوی کے ساتھ ظلم کروں؟ مجھے کس نے مجبور کیا کہ میں پڑوسی کے سامنے جا کے کچرا پھینکوں؟ مجھے کس نے مجبور کیا کہ میں رشتہ دار کے ساتھ قطع تعلق ہی کروں؟ مجھے کس نے مجبور کیا کہ میں خامہ خواہ، ویسے بھی جھوٹ نہیں بولنا چاہیے مگر بلا وجہ میں جھوٹ بول رہا ہوں، مجھے کس نے مجبور کیا کہ میں جھوٹے وعدے کروں؟ مجھے کس نے مجبور کیا کہ میں امانت میں خیانت کروں؟ گنتے تو چلے جائیے، گنتے تو چلے جائیے، بہت آسانی کے ساتھ یہ غلط ہیں یہ غلط ہیں، نہیں بھائی، بہت مشکل یہ ہے کہ میں بقیہ انگلیوں کو اپنی طرف دیکھ نہیں رہا ہوں۔ اور بہت خوبصورت بات کہی گئی، اس کے لیے اشعار بھی ہیں اور اقوال بھی ہیں، کہ جب تک میں دوسروں کو دیکھ رہا تھا اپنے آپ کو بڑا اچھا لگ رہا تھا، اپنے آپ کو بڑا ہی اچھا سمجھ رہا تھا، جس دن میں نے اپنے اندر جھانکنا شروع کیا تو مجھے باقی لوگ بہت اچھے نظر آنا شروع ہو گئے۔ بشرطیے کہ وہ احساس والی نظر بھی ہو، وہ احساس والی نظر بھی ہو۔ اپنے آپ پہ دوسروں پہ تنقید کرنا بہت آسان ہوتا ہے، دوسروں کو سمجھانا بہت آسان ہوتا ہے، اور اس طرح بیٹھ کر رہنا، وہ چینلوں پہ بات کرنا بہت آسان ہے، لیکن اپنے اوپر نظر ڈالنا بڑا مشکل ہوتا ہے کہ یار جو بات سب لوگوں کے سامنے تم بیٹھ کر کہہ رہے ہو، 200 ممالک کے لوگ دیکھ رہے ہیں بیٹھ کر، تمہارے اپنے اندر بھی تو کوئی تبدیلی آئی ہے یا نہیں آئی ہے؟ تبدیلی یہاں سے شروع ہونی چاہیے، چینج یہاں سے آئے گی، چینج یہاں سے آئے گی۔ اچھا، بات میں اثر بھی اسی وقت ہوتا ہے جب آپ کے اندر کچھ ہو، ظاہری سی بات ہے، ورنہ لفاظیوں سے تو تھوڑی کوئی اثر پیدا ہوتا ہے، مطلب یہی ہوتا ہے، بات میں اثر اس وقت پیدا ہوتا ہے جب اندر آپ کے جو ہے جذبہ ہو، اندر سے بات آ رہی ہو، اور کسی حد تک آپ خود بھی اس پر عمل کرنے والے ہوں۔ اس نے کہا دیکھیں، یہ بالکل بنیادی سے نفسیاتی سا مسئلہ ہے کہ جب ایک چیز مجھے بری لگتی ہے تو میں جب اس کی برائی کا اظہار کر رہا ہوتا ہوں تو میرے جذبات بھی تبدیل ہو چکے ہوتے ہیں۔ اور میں عرض کروں، اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے خطبات میں یوں جملے بھی ہمیں ملتے ہیں، آپ فرماتے تھے صلی اللہ علیہ وسلم، اوصیکم و نفسی بتقوی اللہ عز و جل، دیکھو میں تمہیں بھی اور اپنے آپ کو بھی اللہ عز و جل کا تقوی اختیار کرنے کی وصیت کرتا ہوں۔ اللہ، آپ تو معصوم ہیں، خطاؤں سے پاک ہیں، مگر کیا فرمانے، تمہیں بھی اور اپنے آپ کو بھی؟ ہماری تربیت ہونی نا، ہماری تربیت ہو رہی، ہماری تربیت ہونی، رسول اللہ کو تو ضرورت ہی نہیں ہے اور ہو بھی نہیں سکتا، انبیاء کرام تو معصوم پیدا کیے جاتے ہیں دنیا میں، اس کے باوجود بھی آپ فرماتے ہیں کہ میں دن میں 70 مرتبہ، 70 کا لفظ جو ہے کثرت کے لیے استعمال ہوتا ہے، میں دن میں 70 مرتبہ اپنے رب سے استغفار کرتا ہوں۔ تو وہ اگر اب دیکھیں سیرت کا پروگرام ہے نا، تو یہ بھی تو سیرت کے گوشے ہیں، اگر وہ معصوم ہو کر 70 مرتبہ، بعض روایات میں 100 مرتبہ کا ذکر ہے، فرض نماز کا سلام پھیر کر، اللہ اکبر، فرض نماز کا سلام پھیر کر اللہ کے پیغمبر علیہ السلام فرماتے اللہ اکبر، استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ، کیا نماز ہوگی اللہ کے پیغمبر علیہ السلام کی، کیا سجدے ہوں گے اللہ کے پیغمبر علیہ السلام کی، کیا قرب الہی ہوگا اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کا، اور سلام پھیر رہے نماز کا اور فرما رہے استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ، یہ عاجزی ہے آپ کی، علماء نے لکھا یہ عاجزی کا بیان ہے، اے مالک تیرے حکم پر جھک تو گیا مگر اس حکم پر عمل میں اگر کوئی کمی رہ گئی تو اس پر بھی استغفار، وہاں نماز کے بعد استغفار ہو رہا ہے۔ کیا آج امت گناہوں کا احساس کر کے گناہوں پر بھی استغفار کر رہی ہے کہ نہیں؟ اور پچھلے پروگرام پر پھر بات لوٹ کر آ گئی، آج امت گناہوں پر توبہ بھی کر رہی ہے کہ نہیں کر رہی؟ پیغمبر تو نماز کے بعد استغفار کے الفاظ کہہ رہے ہیں، معصوم ہو کر استغفار 100 مرتبہ 70 مرتبہ کر رہے ہیں، تو امت گناہوں پر بھی بخشش مانگتی ہے کہ نہیں، استغفار کرتی ہے کہ نہیں؟ یہ بہت بڑا نمونہ ہے، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل، رسول محترم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایکٹیویٹی یہ ہے، جیسا کہ ابھی بات ہوئی کہ استغفار 70 مرتبہ دن میں استغفار، اور ہر نماز کے بعد تو آپ استغفار کیا ہی کرتے تھے۔ پچھلے ایک پروگرام میں ہم نے ڈسکس کیا تھا کہ رسول اللہ کی ایک سنت کو ہم زندہ کرتے ہیں کہ ہم معاشرے میں سلام کو عام کریں گے، اور الحمدللہ اس کا بہت اچھی رسپانس آیا بھی ہے، لوگوں نے سلام کرنا شروع بھی کیا ہے، اور انشاءاللہ اگر یہ سلسلہ جاری رہا تو بہت جلد جو ہے معاشرے میں ایک پازیٹیو تبدیلی جو ہے وہ آئے گی۔ اب مجھے چونکہ میرے ڈائریکٹر صاحب کہہ رہے ہیں یار بریک لے لو، تو میں سلام کر کے بریک لے لیتا ہوں، السلام علیکم، آتے ہیں تھوڑی دیر کے بعد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، ویلکم بیک ناظرین، وقفے کے بعد پروگرام سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ بات یہ ہو رہی تھی کہ میں وقفے سے پہلے کہہ رہا تھا کہ پچھلے پروگرام میں ہم نے سلام کی ایک سنت کو زندہ کرنے کی درخواست کی تھی، الحمدللہ بہت سے دوستوں نے اس پر عمل بھی شروع کیا، خود میں نے بھی کیا ظاہر ہے، اور ہم ویسے بھی کوشش کرتے ہیں کہ جو بات کہیں، میں اپنے طور بھی کوشش کرتا ہوں، اور شعیب صاحب تو خیر ماشاء اللہ نے بڑی توفیق دی ہوئی ہے، ان کے ساتھ رہ کر مجھے بھی تھوڑی سی توفیق مل گئی ہے،
کہ ہم جو کہہ رہے ہیں اسے کریں، اور شاید یہی وجہ ہے کہ جب ہم کہتے ہیں کوئی بات اور دل سے نکلتی ہے تب لوگوں پر اس کا اثر ہوتا ہے، تو پہلے خود کریں گے تو بھائی ایسا ہوگا۔ ایک چیز آج ہم آج کی پروگرام میں طے کر لیتے کریں گے کہ ہم اپنی عادت بنائیں گے روزانہ اللہ کے حضور استغفار کرنے کی۔ پانچوں نمازوں کے بعد تو خاص طور پر رسول اللہ کی سنت تھی کہ جب جیسی نماز ختم، بہت چھوٹی سی چیز ہے، یاد کرنا بھی کوئی مشکل نہیں، جیسی نماز ختم ہو اس کے بعد جو ہے بآواز بلند یا اپنے اس میں کہیں اللہ اکبر، استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ، ہر نماز کے بعد یوں کرنا چاہیے۔ اور ویسے بھی اپنا جائزہ لیتے رہنا چاہیے، دن میں کئی مرتبہ، 70 مرتبہ نہ صحیح تو 7 مرتبہ، 7 مرتبہ صحیح 2 مرتبہ نہ 1 مرتبہ، کم از کم یہ ضرور کرنا چاہیے کہ تھوڑے تھوڑے وقفے کے بعد اللہ تعالیٰ سے استغفار طلب کرنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ کو بندوں کا استغفار طلب کرنا، توبہ کرنا، معافی مانگنا بہت پسند ہے، یہ بھی رسول اللہ کی سنت میں سے ایک سنت ہے۔ تو آج کے پروگرام میں ہم یہ طے کرتے ہیں کہ استغفار جو ہے وہ انشاءاللہ پابندی سے کیا کریں گے۔ جی شجاع صاحب جی، تو بہرحال بہت اچھی آپ نے توجہ دلائی ہے، اور میں تو پھر وہی بات عرض کروں گا کہ اللہ کے پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام تو معصوم ہو کر اتنی مرتبہ استغفار فرما رہے ہیں، اور ہم معصیت زدہ، اللہ اکبر، معصیتوں میں ڈوبے ہوئے، ہمیں کس قدر استغفار کا اہتمام کرنا چاہیے۔ اور نمازوں کے بعد تو جیسے کہ ذکر آیا بھی، اور اس کے علاوہ بھی چلتے پھرتے بھی ہم پڑھ سکتے ہیں، بڑے شہروں کے اندر ٹریولنگ ٹائم بھی بہت لگتا ہے، آدمی موٹر سائیکل پہ جا رہا ہے، گاڑی میں جا رہا ہے، پبلک ٹرانسپورٹ میں جا رہا ہے، ایک طرف کبھی کبھی آدھا ایک گھنٹہ لگ جاتا ہے ایک طرف آنے میں یا جانے کے اندر، تو ہم اللہ کا ذکر اپنی زبان پر جاری رکھیں۔ اور بہت اچھی بات ہے کچھ اپنا معمول بنا لیں، صبح میں 100 مرتبہ پڑھوں گا خاص طور پر، شام میں میں 100 مرتبہ پڑھوں گا خاص طور پر، وقت دے کر، گن کر اور توجہ کے ساتھ، باقی جتنا استغفار کا اہتمام کریں گے وہ کم۔ اب میں آپ سرچ کروں سورہ نوح میں ہم مطالعہ کریں، معاف کیجیے گا، اس استغفار کی دنیاوی برکات بھی ہوتی، گناہوں کی معافی تو ہے، جی جی جی، اس کی دنیا بھی۔ اور میں آپ کو ایک تجربہ، ناظرین، میں ذاتی تجربہ آپ سے شیئر کر رہا ہوں، میں جن مفتی صاحب کے ساتھ پچھلا پروگرام کرتا تھا تو ایک مرتبہ ہم لوگ ٹریفک میں پھنس گئے، اور ایسا ٹریفک تھا کہ لگ نہیں رہا تھا کہ ہم لوگ نکل کے آج پہنچ سکیں، رات بہت ہو گئی، بہت تھکے ہوئے تھے۔ تو مفتی صاحب کہنے لگے ڈاکٹر صاحب استغفار پڑھنا شروع کریں، میں نے کہا اس سے کیا ہوگا، کہنے لگے راستہ مل جائے گا۔ اچھا بظاہر ایک ایسی بات تھی کہ ظاہر ہے کہ آدمی کہے گا یار استغفار سے کوئی راستہ مل جائے گا، کہنے لگا استغفار پڑھو، انہوں نے خود بھی پڑھنا شروع کر دیا، ہم نے بھی پڑھنا شروع کیا۔ آپ یقین کریں 10 منٹ لگے ہمیں، اور اللہ جانے کیسے اتنے ٹریفک میں خود بخود راستہ بننا شروع ہوا اور ہم نکل گئے۔ اچھا اب وہ پچھلے پروگرام میں بارش کا بھی ذکر آیا تھا، اب ذرا سن لیجیے، سورہ نوح 29 سے پارے میں نوح علیہ السلام کے تعلق سے، اور سورہ نوح کی آیت نمبر 10 سے 12 میں یہ الفاظ آتے ہیں، کم و بیش میں نے کہا آیات کے نمبر کے لیے۔ بہرحال فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ، نوح علیہ السلام نے فرمایا کہ اے میرے رب، میں نے اسے کہا کہ استغفروا ربکم، اپنے رب سے بخشش مانگو، انہ کان غفارا، بے شک وہ بہت بخشنے والا ہے، یرسل السماء علیکم مدرارا، وہ آسمان سے موسلا دھار بارش برسائے گا، وہ امدد کو بھی اموالیوں و بنین، مال بھی دے گا، بیٹے بھی دے گا، وہ اجعل لکم جنات و اجعل لکم انہارا، اللہ تمہیں باغات بھی عطا فرمائے گا، اللہ تمہیں نہریں بھی عطا فرمائے گا۔ یہ قرآن کا بیان ہے، نوح علیہ السلام فرما رہے، اور یہ صحیح ہے، یہ آپ صحیح کہہ رہے ہیں، بارش بھی دے گا، مال سے بھی مدد دے گا، بیٹوں سے بھی مدد دے گا، باغات بھی عطا فرمائے گا، نہریں بھی عطا فرمائے گا، کرنے والا کام ہے۔ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور تھا، بارش نہیں ہو رہی تھی، ایک مرتبہ تشریف لائے، مجمع میں تشریف لائے، استغفار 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 پڑھ کر چلے گئے، استغفر اللہ پڑھ کے چلے گئے، لوگوں نے کہا بارش کا ابھی ہو جائے گی بارش ان شاء اللہ تعالیٰ، قرآن پڑھو، استغفروا ربکم انہ کان غفارا، یرسل السماء علیکم مدرارا، بخشش مانگو رب سے، غفور ہے، بس، اور تمہیں موسلا دھار بارش بھی برسائے گا۔ حسن مسیح رحمۃ اللہ علیہ کی مجلس میں کچھ لوگ بیٹھے ہوئے تھے، مختلف لوگ آئے، کسی نے بیٹے کا ذکر کیا، کسی نے اولاد مال کا ذکر کیا، ہر ایک کو کہا استغفار پڑھو استغفار پڑھو، لوگوں نے کہا حضرت سب کو ایک ہی آپ نسخہ بتا رہے ہیں، کہ پڑھو قرآن، اللہ بارش بھی دے گا، اللہ مال بھی دے گا، بیٹے بھی دے گا، باغات بھی دے گا، نہریں بھی دے گا۔ اور ناظرین یہ پروگرام وظائف بتانے کا تو نہیں ہے، اور ظاہر ہے کہ مجھے کوئی وظائف آتے بھی نہیں، لیکن میں آپ کو ایک تجربے کی بات بتا رہا ہوں۔ میرے ایک دوست ہیں، ان کی بیٹیاں ہیں ساری، ماشاءاللہ، تو ماشاءاللہ، اور بیٹیاں تو بڑے نصیبوں والوں کو میسر آتی ہیں، اور دو بیٹیوں کی جو صحیح تربیت کر کے اس کی شادی کر دے، بیاہ کر دے اپنے فرائض سے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ جنت میں وہ میرے ساتھ یوں، تین پر بھی دی اور دو پر بھی دی، یوں ہوگا میرے ساتھ، تو بیٹیاں تو اپنی جگہ ہوتی ہیں۔ بیٹے کی بڑی خواہش تھی، تو جب ان کے ہاں ولادت کا موقع آیا تو وہ ایک صاحب کے پاس گئے اور جا کے کہنے لگے کہ یار
مجھے بیٹے کی بڑی خواہش ہے، ان صاحب نے یہی وظیفہ بتایا، کہنے لگے بھائی اب ایک کام کرو، میاں بیوی دونوں جو ہیں استغفار پڑھنا شروع کرے، خاص طور پر مرد سے کہا کہ تم استغفار زیادہ پڑھو، بیوی سے کہو وہ بھی استغفار پڑھے، انشاءاللہ اللہ بیٹا دے گا۔ اور انہوں نے سات بیٹیاں ان کی ہیں، جب انہوں نے استغفار پڑھنا شروع کیا تو اللہ کے حکم سے بیٹا پیدا ہوا۔ اب وہ بیٹا بھی ماشاءاللہ جو ہے اس وقت 11-12 سال کا ہے۔ اچھا ماشاءاللہ، تو یہ فیکٹ ہے، بالکل، مطلب یہ چیزیں محض کہانیاں نہیں ہیں۔ ویسے عجیب لگ رہا ہوگا نا ہمارے ناظرین، ہاں کہہ رہا ہوں گے یہ بیٹھے بیٹھے اچانک استغفار کروا رہے ہم سے۔ تو آپ پڑھیے سورہ نوح، 29واں پارہ کھولیے، قرآن خدا را کھولیے، 29واں پارہ سورہ نوح ہے، اس کی آیت نمبر 10-11-12 میں آپ یہ الفاظ پڑھیں گے، آپ کو مل جائے گا۔ قرآن بتا رہے ہیں، حاصل کلام یہ کہ استغفار کی برکتیں دنیا میں بھی عطا ہوتی ہیں اور آخرت میں تو ہیں ہی ہیں، اور بہرحال انسان تھوڑا جلد باز بھی ہے، تو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا، اللہ کو پتہ میرا بندہ ادھر بھی چاہتا ہے، اللہ ادھر بھی عطا فرمائیں گے، اور سب سے بڑھ کر اللہ تعالیٰ۔ اچھا ایک اور نقطہ یاد رکھنا چاہیے، جب ہم کوئی دعا پڑھتے ہیں یا دعا کرتے ہیں، اذکار پڑھتے ہیں، جو قرآن نے ہمیں بتائے، سنت سے ہمیں معلوم ہوئے، اس کا معمول تو رکھیں گے، لیکن ہو سکتا ہے اس کا جو دنیاوی فائدہ ہے وہ ہمارے بظاہر نہ ملے، بالکل بظاہر نہ ملے، بظاہر نہ ملے، تو اس کو یہ بھی اپنے، لیکن ضائع نہیں ہوتا، یہ بھی اپنے دل کو بالکل سیدھا ہم رکھیں، اللہ مجھے بھی توفیق دے، ہم سب کو توفیق دے کہ میں نے اس لیے پڑھنا ہے قرآن نے بتایا، میں نے اس لیے پڑھنا ہے میرے پیغمبر نے بتایا، نیت کچھ اور ہونی چاہیے، اللہ کی مشیت ہوگی اللہ ادھر بھی فائدہ دیں گے، نہیں تو اللہ میرے نفع نقصان کو مجھ سے زیادہ کروڑ ہا گنا زیادہ بہتر جانتے ہیں، اس کو کیا دینا ہے کیا نہیں دینا۔ صحیح بات ہے، تو اس نیت کو کلیئر کر لیں کہ ہم نے حکم پر عمل کرنا ہے، تعلیم پر عمل کرنا ہے، اللہ جو چاہے گا نفع دے گا، اللہ جسے چاہے بیٹا دے، اللہ جسے چاہے بیٹیاں دے، اللہ جسے چاہے دونوں دے، اور جسے چاہے کچھ بھی نہ دے۔ یہ عرض کر دوں، یہ سورہ شورا کے آخر میں، اور یہ جو پریشانیاں ہوتی ہیں نا، بیٹیاں ہی بیٹیاں آ رہی ہیں، بیٹا نہیں آ رہا، اور بیٹے ہی بیٹے آ رہے ہیں، بیٹی کی چاہت ہوتی ہے، بیٹی نہیں آ رہی، اور کسی کو اللہ دونوں دے رہے، اللہ کسی کو کچھ نہیں دے رہا۔ پڑھ لیں ناظرین کرام، قرآن کھولیں خدا کے واسطے، خدا کے واسطے قرآن کھولیں، یہ سورہ شورا ہے، 25واں پارہ، سورہ شورا کی آیت نمبر 49 اور 50 میں اللہ جس کو چاہے بیٹے دے، جس کو چاہے بیٹیاں دے، جس کو چاہے دونوں دے، جس کو چاہے کچھ بھی نہ دے، یہ اللہ کی مشیت ہے۔ اور سورہ کہف جمعے کے دن تلاوت کرتے ہیں، ترجمے کے ساتھ پڑھ لیجئے، وہ جو ایک بچے کو قتل کر دیا تھا جناب خضر نے، تو اس کی حکمت کیا سامنے آئی، اگر یہ بچہ بڑا ہوتا تو یہ کفر پہ جاتا، ماں باپ کے لیے بھی کفر کا باعث بنتا، اللہ نے اس کو موت دلوا دی، اور جب نابالغی کی حالت میں گیا تو آخرت میں اس سے سوال جواب بھی نہیں، اور ماں باپ کو اللہ آئندہ بہتر اولاد عطا فرما دے گا جو فرما بردار ہوگی۔ ہمارے لیے ہر معاملے میں خیر ہی خیر ہے، اگر ہم اللہ کی رضا پر راضی رہیں تو۔ تو حاصل کلام سورہ یہ جو ہے نا، کہ جس کو چاہے بیٹیاں دے بیٹے دے، جس کو دونوں دے، جس کو چاہے کچھ نہ دے۔ ایک صاحب سے ملاقات ہوئی، یہ ذکر میں نے پہلے بھی کیا تھا، تو ان کے ساتھ ایک بچی تھی، میں نے کہا ماشاءاللہ کیا نام ہے بیٹیا کا، نام بتایا، بولا یہ خیر میری بھتیجی ہے۔ میں نے کہا آپ کے کتنے بچے ہیں؟ ڈاکٹر صاحب اتنا پیارا جواب دیا انہوں نے، سبحان اللہ، وہ کہتے ہیں اللہ تعالیٰ نے مجھے اور میری بیوی کو اب تک اس آزمائش سے بچایا ہوا ہے۔ اولاد امتحان ہے، اور اللہ نے ابھی مجھے میری بیوی کو امتحان میں نہیں ڈالا۔ یہ ہے رویے کی، رویے کی بات ہے، یہ ہے رویے کی، شکوہ نہیں ہے، شکوہ نہیں ہے، شکایت نہیں ہے، شکوہ نہیں ہے اس میں، شکایت نہیں ہے، رب کی رضا پہ راضی، اللہ نے اب تک مجھے اس امتحان میں، آزمائش میں نہیں ڈالا، مجھے بیوی کو بھی نہیں ڈالا، مجھے اور میری بیوی کو نہیں ڈالا، سبحان اللہ۔ یہ ہے رویہ، اور یہی رویہ ہمیں چاہیے۔ ہمارے پاس کیا ہوتا ہے؟ مال نہیں ہوتا، مطلب یہ تو ایسے لوگ بھی دیکھے ہیں کہ ایک صاحب کی ٹانگ کٹ گئی، ایک ٹانگ رہ گئی، کہنے لگا اللہ کا شکر ہے بھائی ایک ہی ٹانگ کٹی، اگر دونوں کٹ جاتی تو کیا ہوتا؟ اللہ اکبر کبیرہ۔ کیونکہ یہاں پہ بہت سے ناظرین ایسے ہوں گے جن کی صرف بیٹیاں ہوں، یہ بھی تو امکان ہے نا، وہ بھی سن لیں، وہ بھی سن لیں، وہ بشارتیں تو آپ نے سنا دی، 3 پر بھی 2 پر بھی۔ ہمارے استاد فرماتے تھے کہ اگر کسی کی فقط بیٹیاں ہی ہوں تو اس کی ایک نسبت تو رسول اللہ سے ہو جائے گی صلی اللہ علیہ وسلم۔ بیٹوں کا انتقال چھوٹی عمر میں ہی ہو گیا تھا، تینوں کا، ٹھیک ہے، 4 ہی بیٹیاں جوان ہوئیں، تو اگر صرف کسی کی بیٹیاں ہیں تو اللہ کے پیغمبر علیہ السلام کی بھی بیٹیاں ہی جوان خوش ہونا چاہیے، خوش ہونا چاہیے، خوش ہونا چاہیے کہ نسبت کہاں جانی، نسبت کہیں اور جڑ گئی ہے جا کر۔ اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ بھی ہے کہ جو اپنی بیٹیوں، جس کو بیٹیاں ہی بیٹیاں ہوں، اور 2 اور 3 کی بھی ہے، تو وہ بیٹیوں کو تربیت دے، اچھی تربیت دے، 2 بیٹیاں 3 بیٹیاں انہیں بہترین تربیت دے کے ان کے فرائض سے سبکدوش، ان کے شادی بیاہ کر دے، صحیح ہے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جنت میں وہ میرے ساتھ یوں ہوگا، بالکل یعنی بالکل قریب ہوگا میرے۔ تو یہ ایک محبت کی بات ہے۔ تو وہ تمام حضرات جن کے یہاں بیٹیاں پیدا ہو جاتی ہیں، میرے گھر خود بیٹی پیدا ہوئی تھی پہلی، الحمدللہ، اور ہم بڑے، میری والدہ بڑی خوش تھیں اور میں بھی بڑا خوش تھا کہ، اور ظاہر ہونا چاہیے۔ تو اگر بیٹی پیدا ہو جاتی تو وہ تمام حضرات جو اس طرح کا منہ بناتے ہیں، انہیں ایک لمحے کے لیے سوچنا چاہیے
کہ وہ ناشکرہ پن کر رہے ہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنی نسبت توڑنے کی کوشش کر رہے ہیں. استغفر اللہ. اور سیرت کا پروگرام ہے نا, اللہ کے پیغمبر کے گھر میں صلی اللہ علیہ وسلم بیٹی پیدا ہوئی, یہ میں نے پہلے بھی کبھی سنایا تھا. تو ایک خادمہ کہتی ہے کہ میں دوڑی دوڑی گئی اور اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام بیت اللہ کے پاس تھے, میں نے جا کے خوشخبری سنائی کہ اللہ نے بی بی خدیجہ کو بیٹی عطا فرمائی. وہ خادمہ کہتی ہے کہ اللہ کے پیغمبر علیہ السلام کا مبارک چہرہ ویسے ہی مبارک چہرہ, وہ کہتی ہے کہ گلاب کے پھول کی طرح کھل اٹھا اور آپ نے اللہ کا شکر ادا فرمایا اور آپ وہاں سے تیزی کے ساتھ گئے, گویا کہ ہم اپنے محاورے میں کہیں کہ شاید سانس بھی آپ کی پھول رہی ہو, اس کیفیت کے ساتھ خوشی کے عالم میں. اور بی بی خدیجہ کو آپ نے جا کر مبارکباد دی اور بیٹی کو گود میں لیا اور چوما اور چوما اور چوما, سینے سے لگائے رکھا لگائے رکھا لگائے رکھا اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا شکر ادا کیا. بیٹی کی پیدائش پر اللہ کے پیغمبر کا طرز عمل, بی بی فاطمہ تشریف لاتی اور بھی بیٹیاں, یقین اللہ کے پیغمبر علیہ السلام اپنے لیے کسی کا تعظیم میں کھڑا ہونا پسند نہیں فرماتے تھے, کبھی نہیں کھڑے کبھی, ہاں کہ کوئی لوگوں کو کھڑے نہ ہونے دیتے تھے, آپ پسند نہ فرماتے تھے اس بات کو, مگر جب بی بی فاطمہ آتی بیٹی آتی اللہ اکبر, اللہ کے پیغمبر کھڑے ہو جاتے صلی اللہ علیہ وسلم, کھڑے ہو کر استقبال فرماتے, اپنی چادر بچھا کر اس پر بٹھاتے, ہاتھ بھی چومتے اپنی بیٹی کا سبحان اللہ, اور پھر حال چال بھی پوچھتے, کوئی حاجت ہوتی تو اس کو پورا کرنے کی کوشش بھی کرتے. عورت کو کیا اعزاز دیا ہے؟ یہ صرف اسلام کا اعزاز, اسلام نے اعزاز دیا ہے. اسلام نے عورت کو عزت بھی دی, عظمت بھی دی, وقار بھی دیا, وراثت میں حصے دار بھی بنایا. اس سے پہلے یہ تصور کہیں موجود, جنت ماں کے قدموں کے نیچے رکھ دی, بیوی کے بارے میں کہا کہ بہترین ہوا جو اپنے اہل یعنی بیوی اور بچوں کے ساتھ بہترین سلوک کرنے والا ہو. اچھا بیٹیوں کے بارے میں تو حدیث سے معلوم ہے نا, آپ ایک اور دلچسپ بات عرض کروں, ناظرین توجہ سے سنیے گا, احادیث میں ذکر ہے جس نے تین بہنوں کی کفالت کی جنت کی ضمانت. جناب جس نے, اور سنیے گا ڈاکٹر صاحب, تین خالاؤں کی کفالت کی یا دو کی بھی کفالت, تین پھپھیوں کی محرم رشتہ دار ہے نا, محرم رشتہ دار خالہ اور بھانجا, پھپھی اور بھتیجا, قریبی رشتہ, اگر والد کا انتقال ہو گیا ہے, پھپھو بیوہ ہو گئی ہیں, ان کے شوہر کا انتقال ہو گیا, کوئی نہیں, تین بہنوں کا بھی ذکر احادیث میں, تین خالاؤں کا ذکر بھی احادیث میں, تین پھپھیوں کا ذکر بھی احادیث میں, اور پھر جیسے بیٹی کے تعلق سے تین کے بعد دو کا ذکر بھی ہے, ایسے بھی دو دو کا ذکر بھی ہمیں ملتا ہے. یہ ہے تکریم جو عورت کو عطا فرمائی, کبھی معاش کا بوجھ اس پہ نہیں ڈالا اور کفالت کی ساری ذمہ داری مرد پر ڈال کر عورت کو واقعتاً ملکہ کا درجہ عطا فرمایا ہے. ناظرین محترم, یہاں سے ایک نیا موضوع میرے ذہن میں آ گیا تھا اور بہت سی باتیں جو ہیں ایک دم میرے ذہن میں آئی ہیں بہن کی کفالت کے حوالے سے, اور لیکن انشاءاللہ زندگی رہی تو اگلے پروگرام میں بات کریں گے, آج کے پروگرام کا وقت اب ختم ہو رہا ہے. میں شجاع صاحب سے حدیث کی درخواست کرنے سے پہلے ایک مرتبہ پھر آپ کو ریمائنڈ کرانا چاہتا ہوں کہ آج کے پروگرام میں ہم نے یہ سنت اختیار کرنے کا وعدہ کیا ہے اپنے آپ سے, اور آپ سے میں نے درخواست کی ہے کہ آج کے بعد سے ہم استغفار پڑھنے کی روایت کو قائم کریں, اس سنت کو زندہ کریں گے, اور انشاءاللہ اس کے دنیاوی فوائد بھی ملیں گے اور آخرت میں بھی اس کا فائدہ ملے گا. تو شجاع صاحب سے ایک آج کی حدیث ہدیہ کریں. اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اپنی بیویوں کے بارے میں اللہ سے ڈرتے رہو, تم نے اللہ کا نام لے کر ان کو حلال کیا ہے, اب ان کے بارے میں تم نے کل اللہ کو جواب بھی دینا ہے. اور اس کے ساتھ ہی ہمارے آج کے پروگرام کا وقت اب ختم ہوا چاہتا ہے. زندگی بخیر رہی تو اگلے پروگرام ملاقات ہوگی. جناب شجاع الدین شیخ اور اپنے میزبان ڈاکٹر محمود غزنوی کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ.